आदाब दोस्तों। आज एक नई कहानी के साथ फिर हाजिर हुआ हूँ। आज एक ऐसी कहानी लेकर आया हूँ, एक बदनसीब बाप की जिसके 2 बेटे हैं और एक अदद बीवी है। बीवी से पिछले 5 सालों से बात नहीं है। बदनसीब बाप है, बच्चों से बात करता है, बच्चे भी कभी कदार फ़ोन लगा के बात कर लेते हैं। तो इसके तो जिस 2 बच्चे हैं, बच्चों की उम्र शादी के लायक हो गई, लेकिन अभी शादी हुई नहीं है। लेकिन बाप 50 साल उम्र पार कर चुका है। वो जिस मोहल्ले में रहता है वहाँ 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता है। वहाँ पर एक घर ऐसा है जो गांव के सबसे किनारे है। उस घर में एक 4 जन रहते हैं, मियाँ बीवी और उनके 2 बच्चे, एक बहन एक भाई। लेकिन वो जो लड़की है बहुत खूबसूरत है। उसकी नज़र जो है ना उस शख्स पे पड़ती है जो क्या नाम है 50 साल का बुजुर्ग इंसान है, उस पे पड़ती है। क्या देखती है कि रोज़ 5 टाइम की नमाज़ पढ़ता है, तो उस पे उसका दिल आ जाता है। उसका वो सोचती है कि मैं इससे शादी कर लूँ। लेकिन चूंकि वो आदमी 50 साल का है, उसको फॉलो करती है, उसका पीछा करती है, कब कहाँ कैसे कौन कहाँ रहता है, कहाँ आता जाता है, सब उसने पता किया। आखिर में एक दिन उसने रास्ते में मुझे अकेला देखकर रोका और मुझसे कहने लगी कि सुनिए, मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। तो मैंने एक ही बात बोला कि देखिए, हमारी उम्र ये हो गई है, 50 साल के ऊपर हूँ मैं आपसे शादी नहीं कर सकता। आप ये भी 20 साल की लग रही हैं, 19-20 साल की। मैं आपसे शादी नहीं कर सकता। कहा नहीं, मैं शादी तो आप ही से करूँगी। मैं अपने माँ बाप से बात करूँगी और एक दिन मैं अपने माँ बाप से मिलाऊँगी भी आपको। बात इतनी हुई, उसके बाद मैं अपने रास्ते चली गई। फिर कुछ दिन बीता, वो लड़की मुझे फिर मिली। फिर कहने लगी कि आप हमारे माँ बाप से मिले। तो मैंने कहा ठीक है, मैं मिलता हूँ। आप कह रही हैं मैं मिलूँगा, समझाऊँगा उन्हें कि आपको समझाएं। वो लड़की इतना कह के चली गई और मुझसे कह गई कि 2 दिन के बाद रात को 10 बजे घर पे आ जाना। मैं ज़रा हैरान हो गया इसकी बात सुन के कि रात को 10 बजे क्यों, दिन में क्यों नहीं? रात सोने की होती है, रात सोऊंगा उतनी टाइम कि मैं उसके घर जाऊंगा। बहरहाल मैंने उसकी बात मान ली और रात को 10 बजे उसके घर गया। तो जैसे ही दरवाजे पे मैंने पहुंचा हूँ, मैंने दरवाज़ा कुंडी खटखटाई, दरवाज़ा खुला। अंदर से इतनी तेज़ गर्म हवा लगी बाहर कि एकदम ऐसा लग रहा कि मैं किसी भट्टी में आ गया हूँ। बहरहाल इतना हुआ, अंदर गया, बैठा, बातचीत हुई, पानी वानी पिया। तो लड़की के माँ बाप से मैं कहने लगा कि इसे समझाइए, आपकी बेटी है, मुझसे शादी करना चाहती है, मेरी उम्र इतनी हो चुकी है। तो उस बच्ची ने कहा कि मैं शादी आप ही से करूँगी। लड़की के माँ बाप भी कह रहे कि जब बच्ची तैयार है तो आप मान जाइए। और उसका भाई भी कहने लगा कि आप मान जाइए। मैंने कहा ठीक है, मैं सोच के आपको बताता हूँ 2-4 दिन में। अब जब मैं घर से उनके निकला, बाहर चला आया, अपने घर पे आ गया, तो दिमाग में वही बात चल रही थी कि माँ बाप भी राजी, भाई भी राजी, लड़की भी राजी, क्या बात है। तो दिमाग में एक बात आई कि जब मैं उसके घर के अंदर दाखिल हो रहा था तो मुझे इतनी तेज़ गर्मी क्यों लगी, जबकि ठंड का मौसम है तो गर्मी क्यों लगी। ये बात मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रही थी। लेकिन चूँकि बात कुछ ऐसी हो गई थी, वो गर्मी वाली, और मेरे जहन से निकल नहीं रही थी। फिर एक दिन मैंने खुद लड़की को बुलाया बाहर घर से। मैंने कहा देखो, मुझे कुछ बातें आपके माँ बाप से करनी है, तो लिहाजा मुझे कुछ टाइम दो आने का, मैं किस दिन आऊँ आपके घर पे। उन्होंने कहा था कि आप 1-2 दिन में, कल या परसों आप आ जाइए रात को 10 बजे के टाइम। मैंने कहा ठीक है, मैं आता हूँ। मैं इतना कहकर लड़की से चला गया, लड़की अपने घर चली गई। दूसरे दिन मैंने घर में बैठे बैठे सूरह बकरा की पूरी आयत पढ़ ली। मैंने सूरह बकरा की जो पूरा है 2.5 पारे में, मैंने उसको पूरा पढ़ा, अपने पर दम किया, आयत कुर्सी पढ़ के दम किया, सूरह यासीन शरीफ पढ़ के दम किया, और क्या नाम है पढ़ कर ये मैं उसके घर गया। उसके घर पे जब पहुंचा तो कुंडी खटखटाई, लड़की ने आके दरवाज़ा खोला। अब अंदर मैं जब जा रहा हूँ तो ना मुझे गर्मी लग रही है ना मुझे ठंड लग रही है। अंदर चला गया, लेकिन लड़की मेरे पास नहीं आई। उन चारों में से किसी ने भी मेरे करीब ना आया। मुझे कुछ कुछ हैरत हुआ कि आखिर बात क्या है कि ये लोग मेरे करीब नहीं। उस दिन तो मेरे करीब में बैठे थे, आज इतनी दूर दूर क्यों खड़े हैं, बैठे हैं। बहरहाल मैं इस बात को इग्नोर करते हुए बात करने लगा कि देखो भाई, कि शादी की बात जहाँ तक है, मेरी शादी हो चुकी है, मेरे 2 बच्चे हैं और उनका भी ख्याल मुझे रखना है, और हर महीने मुझे पैसे भेजने पड़ते हैं। वो जो मैं कमाऊँगा तो उनको भेजूँगा, मैं आपकी बेटी को खिलाऊँगा, इसलिए अभी से सोच समझ लीजिए। तो लड़की फ़ौरन खड़ी होकर कहती है कि आपको काम करने की ज़रूरत नहीं है मुझसे शादी करने के बाद। हर महीने आपको कितना चाहिए, 10,000, 20,000, मैं आपको 50,000 रुपये हर महीने दूँगी, वो आप अपने बच्चों को भेज दिया करो, और बदले में
آپ مجھ سے شادی کرو، آپ کو کام کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس پیسوں کی کمی نہیں ہے۔ اب اس نے میرے دل میں لالچ ڈال دیا، بولا ٹھیک ہے، میں چلا گیا۔ ایک دو دن کے بعد میں نے لڑکی کو فون کیا، اس کو بلایا، بولا کہ فلاں جگہ آپ آ جاؤ، میں یہاں بیٹھا ہوں، آپ مجھ سے ملو آ کے۔ لڑکی آئی، فوراً آئی تو میں نے کہا کیا نام ہے، مجھے ایڈوانس میں کچھ پیسے چاہیے۔ تو انہوں نے کہا کتنے چاہیے؟ میں نے کہا مجھے 2 کروڑ روپے چاہیے۔ تو ٹھیک ہے، مل جائیں گے آپ کو 2 کروڑ روپیہ۔ میں نے وہ 2 کروڑ روپیہ لیا، گاؤں کے اپنے بچوں کو دے دیا 1 1 کروڑ دونوں کو، اور واپس اسی جگہ پہ آ گیا جہاں میں رہتا تھا۔ اب یہاں پر میری اس سے شادی ہوئی، مجھے کام کرنے کی ضرورت نہیں، اچھا اچھا کھانا مل رہا ہے، ہر مہینے 50,000 روپے مل رہے ہیں، وہ بھی میں بچوں کو بھیج رہا ہوں، اپنے بھی خرچ میں لے رہا ہوں، چل رہی ہے زندگی۔ ایسے چلتے چلتے قریب 2 سال 3 سال بیتی، میرے بچے ہوئے، 2 بیٹے ہوئے مجھے، اور دونوں ماشاء اللہ بڑے ہوئے، مطلب 4 سال جتنے بھی، مطلب 2 سال کے، ایک سال کا ہے، 2 بچے ہوئے۔ اس کے بعد میں حسب دستور زندگی ایسے چلتی رہی۔ پھر ان کے اوپر تو مجھے پہلے سے شک تھا کہ یہ انسان نہیں ہے یہ، کیونکہ اب اپنے بچوں کی، کیونکہ میں مایوس ہو چکا ہوں اپنے بچوں بیوی سے، کیونکہ مجھے اپنائیں گے ہے نہیں، مجھے الزام لگا کے نکال دیا ہے، تو لہٰذا مرنا ادھر بھی جا کے ہے، مرنا ادھر بھی ہے، تو اس سے اچھا میں یہیں مروں، ان سے پیسہ لے کے اپنے بچوں کو بھیج دوں، وہ لوگ بھی خوش رہیں گے اپنے لائف میں، یہاں یہ بھی خوش رہے گی۔ یہ سوچ کر میں نے اپنی زندگی ان کے نام کر دی۔ اب کچھ سال بیتا، ایک 15 سال بیتا ہوگا، کہ 15 سال کے بعد میں نے، میرے بچے جو ہے نا 15 سال کے، ابھی 13 سال کے ہیں بچے، ایک 13 سال کا ہے، ایک کیا نام ہے 12 سال کا ہے۔ اب دونوں بچوں کو دیکھ لو تو ایسا لگتا ہے کہ 45 50 سال کے ہو گئے ہیں، ایسے دکھتے ہیں، موٹے تازے ہٹے کٹے۔ ایک دن میں بچے دونوں میرے باہر گئے ہوئے تھے، میں نے، بیوی پاس میں بیٹھی تھی، میں نے ان سے کہا کہ ایک بات کرنی ہے آپ سے۔ بولے کیا؟ میں بولا جب سے میری شادی ہوئی ہے آپ سے، وہ دن سے نہ تو تمہارے ماں باپ یہاں رہ رہے ہیں ہمارے ساتھ، نہ کچھ چلے گئے ایک دم سے، ایسا کیوں؟ انہوں نے کہا ان کی مرضی، ہم کو چھوڑ دیا اکیلا ہم دونوں کے لیے، وہ لوگ اپنے جہاں بھی رہ رہے ہیں ٹھیک سے ہیں وہ لوگ۔ بولا اچھا کوئی بات نہیں، پھر ایک بات تم کو بتانی ہے۔ شادی سے پہلے مجھے یہ بات معلوم ہو گئی تھی کہ تم انسان نہیں ہو، انسانی مخلوق نہیں ہو، یا تو تم جن ہو یا کوئی اور مخلوق ہو۔ لڑکی یہ سن کے فوراً کھڑی ہو گئی، میری بیوی جو تھی اس بات کو سن کر فوراً کھڑی ہو گئی، اور کھڑی ہو کر کہنے لگی آپ کو کب پتہ چلا یہ؟ میں نے کہا جب پہلی مرتبہ میں آپ کے گھر میں آیا تھا، آپ نے کہا تھا میرے ماں باپ سے ملو، اسی ٹائم مجھے پتہ چل گیا تھا۔ تو بولے پھر آپ نے بتایا کیوں نہیں؟ بولے سچویشن کچھ اور تھی تو میں نہیں بتایا۔ بہرحال آج تم سے پوچھ رہا ہوں، سچ بتاؤ۔ بولے ہاں، میں انسان نہیں ہوں، ایک جن ہوں، مجھے آپ سے پیار ہوا، کیونکہ اب تم کو معلوم پڑ چکا ہے یہ بات، تو میں اب آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ ہمارے خاندان والے کا یہ وہ ہے کہ اگر میں غیر مخلوق سے شادی کر لی، انسان مخلوق سے شادی کر لی، تو اس کے ساتھ تب تک رہیں گے جب تک اس کو ہماری حقیقت نہ پتہ چل جائے۔ اب آپ کو ہماری حقیقت پتہ چل گئی ہے، اس لیے ہمیں یہاں سے جانا ہوگا۔ مطلب اب کہاں جاؤ گی؟ اب میری عمر دیکھو، اب آخری وقت میں تم کہاں چھوڑ کر جا رہی ہو؟ میں کس کے سہارے رہوں گا؟ ایک تمہارا ہی سہارا تھا۔ کہا نہیں، ہمیں جانا ہوگا۔ اس نے اپنے دونوں بچوں کو لیا اور جانے لگی۔ میں نے روکا، وہ رکی۔ میں نے کہا دیکھو جا رہی ہو ٹھیک ہے، تم نہیں آ سکتی کوئی بات نہیں، بچوں تم دونوں سے میں کہتا ہوں کہ جب تک میں زندہ ہوں، مجھے دن میں 1 مرتبہ، جب بھی تمہیں ٹائم ملے، صبح دوپہر شام، مجھے آ کے ملتے رہنا، تاکہ میں تمہیں دیکھ کے خوش رہوں۔ تو ان دونوں بچوں کا ٹھیک ہے ابو، میں ہم آتے رہیں گے۔ وہ دونوں بچے اسی طرح سے مختصر روز آتے رہے، جب میری آخری وقت ہو گیا، جب دیکھو کہ اب میں مرنے والا ہوں، آخری وقت میں وہ بچے آئے دونوں، ان لوگوں کو میں نے جی بھر کر دیکھا۔ اس کے بعد میرا دم نکل گیا۔ اس کے بعد میں وہ دونوں بچے اپنے باپ کو سے دیکھتے ہوئے روتے ہوئے، ان کو ہم سے محبت بہت ہو گئی تھی، وہ روتے رہے۔ اس کے بعد میں سارا انتظام کیا، جنازے کا انتظام کیا، لے جا کے دفن کیا، مٹی دی۔ دونوں بچے روز فاتحہ پڑھنے جاتے ہیں اس کی، اپنے باپ کی قبر پر، اور آج وہ دونوں بچے ہر روز دن میں کسی بھی وقت، ایک ٹائم فکس ہے ان کا، آتے ہیں اپنا فاتحہ پڑھ کر چلے جاتے ہیں۔ گاؤں میں بچوں کو 2 کروڑ روپیہ دے دیا، اس کے بعد سے آج تک انہوں نے کبھی فون نہیں کیا کہ باپ زندہ بھی ہے یا مر گیا۔ اس کے جو باپ مر گیا، ان کے جو 2 بچے تھے جن کے بیٹے، وہ دونوں جا کے انہیں خبر دی کہ آپ کے پتا جی کا انتقال ہو گیا، اور ان کو دفنا دیا گیا ہے۔ بس اتنی بات ہوئی، باقی اب ان کی زندگی پیسوں میں کٹ رہی ہے، جو ان کو 2 کروڑ مل گئے، اور یہ بچے ہمارے ایسے ہی چلے گئے جن کو میں کچھ نہ دے سکا۔ خیر اللہ عالم جانے
ادھر یہ بھی خوش رہیں ادھر وہ بھی خوش رہیں اور ہمارے سننے والے بھائی بھی خوش رہو، جہاں بھی رہو خوش رہو، دن دنیا رات چوگنی ترقی کرو، ہر بلا ہر مصیبت سے بچو، آمین آمین ثم آمین۔ شب خیر، آداب۔ آداب دوست۔